کوئٹہ میں سردار بہادر خان وومین یونیورسٹی کی 8th کانوکیشن تقریب سجی۔ تقریب کے مہمان خصوصی چانسلر اور گورنر بلوچستان محمد خان اچکزئی تھے۔ 25 شعبہ جات کی فارغ التحصیل 400 سے زائد گریجویٹس، ماسٹرز اور ایم فل کی طالبات میں اسناد تقسیم کی گئیں۔ گورنر بلوچستان کا کہنا تھا کہ سی پیک ایک خواب ہے جس کی کامیابی میں طلبہ کا کردار انتہائی اہم ہے۔ سی پیک that is going to take place around you and very near to you is the hope that this should be solving the economic difficulties of not only of Pakistan but also of the whole region and the world indeed. چہروں پر کامیابی کی خوشی اور ہاتھوں میں محنت کا صلہ اٹھائی طالبات کا کہنا تھا کہ حکومت خواتین کے لیے روزگار کے مواقع فراہم کرے۔ گورنمنٹ سے ان سے میں ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ آج سے جتنی بھی گرلز پاس آؤٹ ہوتی ہیں ان کے روزگار جو جابس ہیں ان کے مواقع فراہم کیے جائیں۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر 18 طالبات میں گولڈ میڈل جبکہ 5 کو پن آف آنر سے نوازا گیا۔ کیمرامین فضل تواب کے ساتھ سعدیہ جہانگیر، 92 نیوز، کوئٹہ۔